عاطف عالم میں پاک پتن روڈ پر مسافر بس اور ٹرک میں تصادم کے باعث خواتین سمیت 6 افراد جاں بحق اور 10 زخمی ہو گئے. محمد اسلم ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانتے ہیں. اسلم, بتائیے گا زخمیوں کو کہاں منتقل کیا گیا ہے, کیسی حالت ہے ان کی؟ جی, یہ بالکل افسوسناک حادثہ پاک پتن روڈ پر اڈا 17 والی پوری کے قریب پیش آیا ہے. مسافر بس اور ڈمپر میں خوفناک تصادم ہوا ہے, جس کے نتیجہ میں ایک خاتون سمیت 6 افراد موقع پر ہی جان بحق ہو گئے ہیں, جبکہ 10 افراد شدید زخمی ہیں. زخمیوں میں 6 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. حادثہ کی اطلاع ملنے پر ریسکیو 1122 کی گاڑیاں اور اہلکار موقع پر پہنچ گئے, جنہوں نے لاشوں اور زخمی افراد کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا ہے. مسافر بس قصور سے ملتان جا رہی تھی کہ سامنے سے آنے والے ڈمپر سے کراسنگ کے دوران ٹکرا گئی. تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے, جہاں پر زخمیوں کو طبی امداد دی جا رہی ہے. یہاں پر زخمی مسافر کا کہنا تھا کہ حادثہ بس کے ڈرائیور کی غلط کراسنگ کے باعث پیش آیا. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا محمد اسلم.